बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। डॉक्टर साहब से आज बात होगी जी कुछ खूनी जानगिरहन की, जो 7 सितंबर को लगना है, और उसके अलावा दुनिया के हालात पर, इंडिया के और अमेरिका के हवाले से और बरतानिया और अरबों के हवाले से भी बात करेंगे। दुनिया में कुदरती आफात जो आ रही हैं, सैलाब की सूरत में, बारिशों की सूरत में, जहाज़ों के गिरने के वाक़यात, और इसके अलावा इंटरनेशनल होराइज़न में क्या हो रहा है, क्या कहीं कोई जंग छिड़ने वाली है, और पाक भारत की जंग के हवाले से भी बात करेंगे, और ट्रंप के कुछ बयानात हैं उस हवाले से भी बात करेंगे। डॉक्टर साहब से भी बात करते हैं और पूछते हैं जी ये खूनी चांद गिरन के असरात हैं या कुछ और हैं। डॉक्टर साहब से ही बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। इंटरनेशनल अगर बात करें तो उसमें भी आफात भी आ रही हैं और जंगें भी कभी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बेहतरीन ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है, हर लिहाज से खालिक बेशक मालिक माबूद है, बेशक। सब कुछ जानने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। हम इंसान जो हैं नाक़िसुल अक़ल हैं, और एस्ट्रोलॉजी जो है एक इल्म है, इससे बढ़ के कुछ नहीं है। एक मोमिन या मुसलमान के ईमान का हिस्सा नहीं है। इसको सिर्फ इल्म के तौर पे, गाइडलाइन के तौर के ऊपर लें, वो भी उस वक्त जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है तो इससे कोई गाइडलाइन मिल जाएगी। जैसे बच्चे पढ़ते हैं ना बायोलॉजी, वो गाइडलाइन है, बिल्कुल मगर सारे बच्चे जो हैं वो 100 आउट ऑफ 100 नहीं लेते। बिल्कुल ठीक है, अल्लाह ताला जिनके लिए कामयाबी चाहता है उनको मिल जाती है, जैसे बिल्कुल। जितनी मेहनत की, जैसे जितनी कोशिश की। और दूसरी बात, ये आप इतने डरे हुए क्यों हैं कि जी चांद ग्रहण है और सर ऐसे है? और कोई नाम ही इस तरह का है कि खूनी नहीं, चांद कोई गिरहन। कोई डरने की जरूरत अब नहीं। मैं हमने भी तो डर रहा एक्सप्लेन हूं, किया, आवाम भी डर रही है। हमने तो पहले एक्सप्लेन किया है कि हाँ देयर जी, इज नो नीड टू बी फ्राइटन, बिल्कुल। कोई डरने की जरूरत नहीं सिर्फ है। शेडो की वजह से है। हाँ वो है, और दूसरा एक नेचुरल फिनोमेना है। हाँ, रेडिएशन से रिलेटेड जो मैटर्स होते हैं उससे तो हर वक्त एहतियात करनी चाहिए। और ये ज़रा जब ग्रहण लगते हैं, एक्लिप्सेस लगते हैं, तो रेडिएशंस जो हैं वो ज़रा थोड़ी सी इंटेंस हो जाती हैं। बहुत से लोग डरा रहे हैं कि ये नेक्स्ट टाइम होता है ये, इस वजह से। और कुछ नहीं होता। नमाज कसूफ पढ़ें, अल्लाह के आगे अपना सरेंडर करें, माफ़ी मांगें जो जुल्म ज़्यादतियाँ अपने साथ लोगों के साथ की हैं, बतौर इंसान, बतौर हुक्मरान, बतौर किसी कंपनी के हेड हैं या किसी इदारे, वो आप अल्लाह के आगे सरेंडर करें। आपके लिए पर्सनल लेवल पे सिर्फ डर का मकाम है अल्लाह से, बिल्कुल ठीक है। और क्योंकि अभी चांद ग्रहण तो चले आएगा, फिर उसके 15 दिन के बाद सूर्य ग्रहण आ जाएगा। तो ये सूरज ग्रहण जब लगता है, ये लगता है वो माहौल क्रिएट करता है जो बहुत सारी अहादीस में बहुत सी जगहों पे आया है कि क़यामत वाले दिन इस तरह की रोशनी होगी। तो डरने का तो मकाम है ना। बिल्कुल। अच्छा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कि जी पता नहीं जिन्न आ जाते हैं, ये चुड़ैलें आ जाती हैं, या ये हुए, कुछ नहीं है। ये सब ऐसी बातें हैं। जब आपका ध्यान, आपका रुझान, आपका मिलान सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ होता है ना, तो फिर वो वाली बात आती है इहदिना सिरातल मुस्तकीम, जो जिसकी हम तमन्ना करते हैं, फिर हमें सही चीज़ जो है वो मिल जाती सर है। एक चीज़ मैं 7 तारीख को चांद गिरहन है और 6 तारीख को 12 रबीउल अव्वल है, तो उसकी वजह से भी तो ये हो सकता है ना कि और भाई देखें, मेरी बात सुने, मैं आपको एक बात बताता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बना के भेजा। रहमतुल लिल आलमीन है, रहमतुल लिल आलिम नहीं है या आलम नहीं है। जितने भी जहान बने, जितने भी जहान अभी आने हैं, जो एक्सप्लोर होते जाने, बना तो दिया रब ने, मगर जहाँ जहाँ पे भी जाएंगे वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत वहाँ पे होगी। बेशक। ठीक है, तो आप ये देखें कि जब रहमतुल लिल आलमीन है, जो सही तरीके से समझ गए वो तो पार हैं। जिनको समझ नहीं भी आएगी तो अल्लाह के नबी जो हैं वो रहमत है ना, वो समझा दें। बेशक। ठीक है, हमारी आस, उम्मीद, यकीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाद आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेशक। ठीक है, क्योंकि वास्ता और वसीला सरकार का ही चलना है ना। बिल्कुल। अच्छा, अब बात यह है कि ये जो चीज़ें हैं ना, ये ज़िंदगी का हिस्सा है। ग्रहण भी, ज़लज़ले भी, तूफ़ान भी। हाँ, इसको अगर एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो हम सिर्फ एक चीज़ जो है वो रीड आउट करके कोशिश करते हैं कि भाई ऐसा जो है हो सकता है। अब खौफ क्रिएट कर दें कि जी यूँ हो जाएगा, तो यहाँ से
یوں کر لو، یہاں سے چلے جاؤ. بھائی جہاں پہ بھی جاؤ گے، زندگی جب شروع ہوتی ہے نا بھٹی صاحب، تو وہاں سے موت بھی شروع ہو جاتی ہے. بے شک وہ زندگی کا سفر اصل میں موت کا سفر ہوتا ہے. موت پیچھا کر رہی ہوتی ہے زندگی کا، زندگی آگے آگے بڑھتی ہے، جہاں پہ رب کا حکم ہوتا ہے وہاں پہ سٹاپ ہو جاتا ہے. بالکل یعنی پہلے دن سے ہی ہمارا مقابلہ موت کے ساتھ ہوتا ہے. بالکل. ٹھیک ہے، ہم کہاں بھاگ لیں گے، کہاں چلے جائیں گے. کس سے تک نسو گے. ٹھیک ہے نا. بالکل تو یہ ہے کہ بس اللہ کی پناہ میں رہنے کی کوشش کرنی چاہیے بے شک. اس دنیا میں بھی، اور دعا اپنی مغفرت کی اس دنیا سے کر کے آگے کے لیے بھی جانا چاہیے. ایسے عمل کریں، دعا کریں کہ آگے بھی معاملات جو ہیں. اصل تو بات وہی ہے نا جہاں یہاں سے زندگی کا سفر ختم ہونا ہے، ٹھیک تو ہے. اصل سفر تو شروع ہو جانا ہے. جسم چلا جاتا ہے، روح تو نہیں نا مرتی. بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہے، روح کا جب سفر شروع ہوتا ہے تو پھر ہمیں اس کے لیے کوشش کرنی ہے. باقی یہ چیزوں سے آپ جو خوف زدہ تھے، اتنی لمبی ہو گئی بات کہ جی گرہن آنے والا ہے اور خونی گرہن ہے، یہ ہر دفعہ آتا ہے. بڑی جتنی دنیایں آج تک بنائی ہیں رب نے، سب کچھ ہوا ہے، یہ نتھنگ نیو. اور کیا ہوا آج جس جگہ پہ ہم بیٹھے ہوئے 1000 سال پہلے یہاں پہ کوئی اور ہوتا ہوگا جو کہتا ہوگا یہ میرا ہے. ٹھیک ہے، آج وہ کدھر ہے؟ تو میرا تو کچھ بھی نہیں ہے، جو ہے میرے رب کا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بے شک. اچھا، اسے ڈرنے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اپنے آپ کو انڈلج کریں اللہ رب العزت کے ساتھ. بس ایک بات. اب ہم بات کرتے ہیں اسٹرالوجی کی. اسٹرالوجی میں 2 پلانٹس جو ہیں، بلکہ 3 پلانٹس، پلوٹو، نیپچون اور یورینس، ان کو ہم نے دیکھنا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. پلوٹو جو ہے وہ اس وقت، ایک چیز اور میں بتاؤں آپ کو کہ جب زائچہ دیکھتے ہیں نا یا کیلکولیشن کرتے ہیں ایسٹرولوجیکل یا ایسٹرونومیکل کیلکولیشن، تو ایک لگے بندے اصول کے تحت فارمولے تو ان کے چل رہے ہوتے ہیں، مگر یہ ہے کہ اس کے اندر بہت ساری جو کانسٹلیشنز ہیں، یعنی جو کہکشائیں ہیں، ان کے اندر سے ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ کون سا سیارہ کہاں پہ ہے، کون سا ستارہ کس پوزیشن کے اندر ہے. اب ہم جنرلی جب زوڈیکس کے اندر آتے ہیں تو 12 جو ہیں وہ بروج لے لیتے ہیں، مگر ان کو انرجی کہاں کہاں سے آ رہی ہے، نیگیٹو آ رہی ہے، پازیٹیو آ رہی ہے، وہ دیکھنے ضروری ہے چیز. اب ہم راس الغول کی بات کرتے ہیں، اس کی انرجی وہ، اب آپ سمجھ لیں کہ وہ تقریباً 1500 سال سے ٹورس کے اندر ہے. اب اس نے اپنا گھر 300 سال کے بعد چینج کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو اس سے پہلے وہ اپنے ایفیکٹس جو ہیں وہ تیزی کے اوپر، جب یہ جاگتا ہے اس وقت اویکن ہے، جاگ رہا ہے، تو وہ اپنی انرجیز جو ہیں نیگیٹو وہ دے رہا ہے پلوٹو کو. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ یورینس کو. یورینس کا تعلق موسموں کے ساتھ، پلوٹو کا تعلق جو ہے انقلابات کے ساتھ، لوگوں کے ذہن کی چینج کا معاملہ. ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جب آ جاتا ہے نا اس کے اندر نیپچون ہے پراسراریت کا پلانٹ، پراسراریت بھی نیگیٹو سائڈ پہ. ٹھیک ہے. بالکل. اب اس کو کنیکٹ کرتے ہیں تینوں پلانٹس کو ہم دنیا میں جو جنگ کے حالات چل رہے ہیں. ابھی آپ یہ دیکھیے گا کہ یوکرین جو ہے وہ ایک اپنی سی کوشش کرے گا رشیا کو ڈسٹرب کرنے کی، رشیا اس کا رسپانس دے گا. غزہ اور اسرائیل کا معاملہ وہ بھی بڑھے گا. اس کے بعد دنیا میں جو سو کالڈ بڑی طاقتیں ہیں وہ اب آپ کو ڈیٹیریوریشن کی طرف جائیں گے، کیونکہ یہ اس لیول کے اوپر چلے گئے ہیں جہاں پہ نعوذ باللہ یہ خدائی دعوے کرنے شروع ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ تو پھر نہیں نا برداشت کرتا. ابھی آپ یہ دیکھیے، انڈیا کی بات کر لیتے ہیں. انڈیا کہتا ہے جی جو میں ہوں نا وہ کوئی بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اب آپ یہ دیکھیے گا کہ انڈیا میں جو حالات بنے ہوئے ہیں، بالکل پلوٹو جو ہے وہ پراپرلی کام کر رہا ہے. اس وقت اپ رائزنگ ہو رہی ہے بہت ساری نئی تحریکوں کی، پرانی تحریکیں وہ زور پکڑ رہی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد موسم، ابھی پاکستان کو تو دھمکی لگا دی ہے انہوں نے کہ جی ہم یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے. ابھی آپ یہ دیکھیے گا، اللہ نہ کرے، اللہ سب کی حفاظت کرے، انڈیا کے اپنے حالات کو بہت اچھے نہیں. سوچنا چاہیے انسان کو، یہ وہ والی میں تکبر جو ہے نا یہ ختم کرنا چاہیے، کیونکہ یہ جو پلانٹس اللہ تعالیٰ جب حرکت میں لے آتا ہے نا انسان بے بس ہو جاتا ہے ان کے آگے. بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہے. بالکل سر. ٹیرف کی بات کریں تو امریکہ کہہ رہا ہے کہ جو 25 ممالک ہیں
جو کہہ رہے ہیں کہ جی ہم امریکہ پر ٹیرف لگائیں گے. امریکہ پر بھی مشکل وقت ہے پھر. دیکھیں نا اب جو ہے نا سیارہ مریخ جو ہے وہ ڈیل کرتا ہے روپے پیسے کرنسی کے ساتھ. بالکل. اس کے علاوہ اس وقت جو مریخ کی پوزیشن ہے آپ آنے والے دنوں میں دیکھ سکتے ہیں کہ امریکہ کی سائڈ پہ کیمیکلز سے ریلیٹڈ کوئی چیزیں جو ہیں، کیونکہ جب مریخ کو ہم پڑھتے ہیں تو اس سے کیمیکلز بھی پڑھے جاتے ہیں، اور کیمیکل سے ریلیٹڈ چیزیں اس میں پیٹرولیم بھی ہو سکتا ہے اور کیمیکلز بھی ہو سکتے ہیں. بالکل. اس سے ریلیٹڈ کوئی افراد یا تفرید کا معاملہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ اپنے حساب سے ٹیرف لگاتے جائیں گے تو دنیا سے یہ آئسولیشن کے اندر جاتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو. ٹھیک ہے، ان کا مارچ جو ہے یہ ویک ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ ٹرمپ کی پالیسیز یا جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس کی پالیسیز آئسولیشن کی طرف لے کے جا رہی ہیں امریکہ کو دنیا سے. ٹھیک ہے، دنیا میں ایک تاثر جو ہے امریکن پالیسیز کے حساب سے وہ کوئی بہت اچھا نہیں سمجھا جاتا. امریکنز لوگ جو ہیں بذات خود دیکھیں، لوگ کسی بھی ملک کے غلط نہیں ہوتے، اس ملک کی جو پالیسیز ہوتی ہیں نا وہ بتاتی ہیں کہ یہ ملک کیسا ہے یا ویسے، وہ ایک اوور آل جو ہے نا ریڈنگ ملک کے بارے میں بن جاتی ہے، اور لوگوں کو بھی سمجھا جاتا ہے لوگ بھی ایسے ہیں. لوگ تو مجبور ہیں گورنمنٹ کی پالیسیز کے ساتھ. تو مارچ جو ہے نا امریکہ کا اگر ہم ذائچہ بناتے ہیں تو ان کا مارچ جو ہے یہ ویک ہے. اکنامیکلی یہ گر جائیں گے 4-6 مہینے کے اندر، بالکل یہ بیٹھنے والے ہیں. اب کمنٹس ممکن ہے کہ آئیں کہ جی ایسا کچھ نہیں ہے، مگر آپ دیکھیے گا کہ ڈالر کس طریقے سے بے توقیر جو ہے وہ ہونے والا ہے، اور پالیسیز جو ہیں کرنٹ گورنمنٹ کی وہ لے کے بیٹھ جائیں گی ان کو. اس کے علاوہ پاور سیکٹر کے اندر بھی اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہ لوگ جو ہیں یہ ویکنس کی طرف جائیں گے. ٹھیک ہے، امریکہ اور چائنا کی ٹسل تو کافی عرصے سے چل رہی ہے. اب وہ کچھ پروڈکٹس ایسی ہیں جس پر امریکہ کہہ رہا ہے کہ جی ہم چائنا کی اس کے 200% ٹیرف لگائیں گے، تو چائنا کو تو میرے خیال میں فرق نہیں پڑے گا. چائنا والا جو ہے نا ذہن وہ امریکن گورنمنٹ کے ساتھ میچ بالکل نہیں کر سکتا. وہ بہت آگے کی سوچتے ہیں چائنیز جو ہیں، چپ چاپ اپنے کاموں میں لگے رہتے ہیں، ایک دم رزلٹ لے کے آتے ہیں سامنے. یہ اصل میں ڈیٹریمنٹل ہے امریکہ کے لیے. ایک آدمی آ گیا ہے بس، اب وہ اس کے بعد جو ہے نا وہ میرا نہیں خیال کہ یہ سال بھی نکال جائے، بڑا کام ہے. ارے صاحب کچھ عرصہ پہلے انڈیا کے وزیر خارجہ کے پلوٹو کا جو ایفیکٹ ہے نا، پلوٹو کا، وہ وہاں پہ بھی اپ رائزنگ لوگوں کی آپ کو نظر آئے گی، اور گورنمنٹ کے لیے بہت ساری مشکلات کھڑی ہو بھی چکی ہوئی ہیں اور انہوں نے خود کی ہیں اور لوگ بھی اب کریں گے. جی سوری، اب بتائیے. ٹھیک ہے سر، بھارت کے وزیر خارجہ نے بھی کہا جی ہم نے پاکستان کی جہاز گرائے ہیں. ٹھیک ہے، حالانکہ جہاز ان کے اپنے گرے تھے. اب ٹرمپ نے بھی کہہ دیا جی 7 طیارے گرے ہیں. اب وہ اور امن کا جو ہے ان کی جنگ جو ہے نا میں نے رکوائی تھی. یہ اب اس طرح کے انڈیا اور پاکستان کے کچھ دوبارہ حالات ایسے ہو سکتے ہیں کہ بنانا چاہ رہے ہیں انڈیا والے، تو ظاہر ہے سوچ کے بیٹھے ہوئے ہیں 7 سپٹمبر تک جو ہے. اس کو نا تھم نیل میں یہ نہ لگائیے گا کہ 7 ستمبر تک خطرہ، اور یہ وہ لوگ کہیں گے جی جو 7 ستمبر تک پلینٹس کی جو موومنٹ ہے ٹھیک ہے انڈیا پاکستان کی جنگ کے حوالے سے 7 یا 8 یہ جو گرہن کا آ رہا ہے نا، اس میں ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز جو ہے اس طرح کی ہو جائے. مگر ابھی جو گراؤنڈ کے اوپر چیزیں چل رہی ہیں پانی کے حساب سے، میرا خیال ہے دونوں ممالک کے لیے تھوڑا سا مشکل وقت ہے. تو 7 ستمبر کو ہم یہ لے لیتے ہیں کہ ممکن ہے اللہ تعالیٰ مہربانی کرے سب کے اوپر، ممکن ہے کہ یہ پانی وانی سے ریلیٹڈ جو میٹرز ہیں نا یہ بڑھ سکتے ہیں. پانی کی جنگ جو ہے وہ اس طرح سے ہو سکتی ہے کہ انڈیا اگر پانی چھوڑ دیتا ہے، انڈیا میں اپنے بھی پرابلمس، انڈیا میں اب ان کے ڈیمز جو ان سے ہیں وہ 90% ہو گئے. اب وہ پاکستان پہ پانی چھوڑ رہے ہیں، انہوں نے ستلج میں بھی چھوڑ دیا ہے، اب راوی میں بھی پانی چھوڑ رہے ہیں. پاکستان کی ستیں خیر ہیں انشاءاللہ، اللہ چلا رہا ہے نا اس کو، بالکل ایسے ہی آگے بھی چلائے گا اس کو انشاءاللہ. اچھا سر، قدرتی آفات کی بات کریں تو اب آپ کس حصے میں دیکھ رہے ہیں کہ خدا نخواستہ کوئی ڈیزاسٹر یا کوئی اس طرح والا پانی کی آفات؟ بھائی اپنا پاکستان دیکھ لیں، کتنے معاملات یہاں پہ ہو رہے ہیں اس طرح کے. بالکل، اللہ تعالیٰ کرم کرے گا، ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. انڈیا، اس کے بعد آپ ویتنام کو دیکھیں، اس کے بعد آپ جاپان والی سائڈ پہ چلے جائیں. پوری دنیا میں اس وقت جو ہے نا وہ حسل وصل ہوئی ہے، مشکل ہوئی ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ اس وقت جو پلوٹو ہے نا
وہ اللہ تعالیٰ نے جو اپرائز پچھلے سال سے کیا ہوا ہے، جو یورینس اپرائز کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ممالک کی جو سیاست ہے اس میں بھی ہلچل ہے، بالکل بے چینی ہے، بالکل جنگیں ہو رہی ہیں، بالکل یہ ابھی چلے گا، یہ ابھی چلے گا تقریباً آپ سمجھ لیں نومبر دسمبر تک انٹینسیفائی ہوگا، ایمپلیفائی ہوگا، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کی موومنٹس کے حساب سے ہوگا تو اللہ کو پتہ ہے، مگر جو ریڈنگ اپیرنٹ آ رہی ہے ایسے ہم کہیں گے کہ ہو سکتا ہے اگلا سال جو ہے آدھا وہ اس طریقے سے ہے، اس کے بعد چیزیں سیٹل ہوں گی، مگر اس کے اندر نا جوپیٹر کا ایفیکٹ بھی شامل ہو جائے گا۔ جوپیٹر جو ہے نا وہ خیر و برکت سے ریلیٹڈ ہے، وہ 8-10 مہینے سال جو ہے کچھ امن امان بھی جو ہے وہ آپ کو پیرالل وہ چلتا ہوا نظر آئے گا، یعنی کوششیں اس کی ہوں گی جہاں جہاں سے وہ کامیاب ہوتی جائیں گی انشاءاللہ۔ سر بھارت میں مذہبی تہوار کے دوران ٹرمپ کا پتلا اٹھا کر امریکی ٹیرف کے خلاف احتجاج، بھارت میں ابھی بھی احتجاج ہو رہے ہیں اور ٹرمپ کو سبوت کیا جا رہا ہے۔ آپ کو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ایک طرف بالی ووڈ ہے ایک طرف ہالی ووڈ ہے، دونوں یہ اداکار یہ بھی ہیں، اسی کا ہی دونوں حصہ ہے۔ دیکھیں میری بات سنیں، امریکنز نا گورنمنٹ خاص طور پہ اپنے بارے میں جو امپریشن ہوتا ہے نا لوگوں کا اس کے اوپر بڑے پیسے خرچ کرتے ہیں، ہاں جی، مگر یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو گورنمنٹ ہے اس کی جو پالیسیز ہیں یہ پورا ٹارنش کر رہی ہیں امیج کو۔ بہرحال ان کے ذہن میں ہوگا کچھ۔ دنیا میں اب کس سائڈ پہ جنگوں والے حالات دیکھ رہے ہیں؟ اوور آل جو ہے یہ بڑھ رہا ہے، کیونکہ راس الخول کی ہم نے بات کی ہے نا، بڑھتی ہیں یہ چیزیں، اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو 3 پلانٹس ہیں یہ ریٹروگریڈیشن کے اندر ہیں، اس کے بعد سیٹرن جو ہے وہ بھی ریٹروگریڈیشن کے اندر ہے، ٹھیک ہے، تو بھائی ابھی تو چیزیں جب سیدھی ہونی ہے تو تھوڑا سا کام تیز ہونا، ٹھیک ہے، اور دنیا کے اندر ظاہر ہے دیکھیں ایک ملک میں جنگ ہوتی ہے نا پوری دنیا لپیٹ میں آتی ہے، ابھی تو آپ دیکھیں کہاں کہاں ہو رہی ہے، پوری دنیا ہی لپیٹ میں آئی ہے۔ بالکل بالکل ایسا ہی ہے سر۔ بات ہوئی تھی عربوں کے حوالے سے، تو وہ عربوں کا کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ وہ بات کریں تو پسند نہیں کرتے ہیں، مگر یہ ہے کہ ہم نے تو ذائچے کی بات کرنی ہے، ہم غلط بھی ہو سکتے ہیں، بالکل تھوڑا سا ایک ٹف ٹائم جو ہے نا وہ فیس کرنے والے ہیں ذائچے کے حساب سے، حتمی بات اللہ رب العزت کے پاس ہے، وہ یہ ہے کہ جنگوں میں انوالو ہوتے ہوئے جو ہیں یہ نظر آئیں گے آپ کو آنے والے چند ماہ کے اندر۔ ٹھیک ہے، اپنا دامن بچانے کی کوشش لاکھ کریں گے، مگر بہت زیادہ پرابیبلٹیز اسی چیز کی ہیں کہ وہ پراپر طریقے سے شامل ہوتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، اور کوئی گینز ان کو نہیں ہوتی نظر آتی۔ ان کا کوئی استعمال کرے گا، یعنی کہ کوئی ملک ان کو استعمال کر کے اس میں انوالو کرے گا؟ نہیں، استعمال کسی کو کیا کرنا، آج کل دنیا سمجھدار ہے، اور عربز جو ہیں وہ بھی سمجھ رکھتے ہیں، مگر میں نے آپ کو بات کی ہے پلانیٹری پوزیشن کے حساب سے کہ نہ چاہتے ہوئے بھی بہت سارے لوگ جو ہیں یہ 3 جو پلانٹس جس وقت سیدھے ہوں گے نا پلوٹو، یورینس اور نیپچون، ٹھیک تو ہے، آٹومیٹیکلی نہ چاہتے ہوئے بھی بہت سارے ممالک، عرب ممالک بھی ظاہر ہے وہ شامل ہوتے ہوئے ٹھیک آپ ہے۔ کو نظر آ سکتے ہیں۔ اور برطانیہ کا کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں فیوچر کا تو اللہ کو پتہ ہے، ابھی جو کرنٹ کیلکولیشنز ہیں وہ تو انڈیکیٹرز یہی دے رہی ہیں کہ یہ جو یورپین یونین ہے ان کی رائے بالکل ڈفرینٹ ہونے والی ہے امریکہ سے، اس کے بعد یو کے یورپین یونین کا حصہ نہیں ہے، مگر اسٹل دے ول ڈفر، یہ تھوڑا سا اور سائڈ لائن لیتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اکانومی ان کی بھی جو ہے یہ ڈاؤن ہے، اکانومی کے ساتھ ریلیٹ کرتی ہے نا ٹھیک ہے، فیوچر ریڈنگز میں، تو یہ تھوڑا سا ابھی جائیں گے 1.5-2 سال جو ہے اس میں آپ کو نظر آ جائے گا کہ ان کی اکانومی بھی بالکل نیچے کی طرف جا رہی ہے۔ ہماری لاسٹ ٹائم ویڈیوز ہوئی تھیں ظالم حکمرانوں کے حوالے سے، تو اب ظالم حکمرانوں کا فیوچر اور ان کا جو چارٹ ہے وہ کیا کہہ رہا ہے سر؟ یہ جو گرہن کی آپ نے بات کی، ہاں میں نے بات کی نا کہ ڈر اور خوف اللہ تعالیٰ کا پیدا کریں، جب بھی گرہن لگتے ہیں تو جو حکومتیں ہوتی ہیں نا ان کے لیے ایک بڑے الارم کا وقت ہوتا ہے، خاص طور پہ وہ لوگ جو ظلم زیادتی کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ اس کے جو پوسٹ ایفیکٹس آتے ہیں ٹھیک ہے، بہت سارے چانسز ہیں کہ آپ کو دنیا میں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہیں کہ جس میں آپ کہیں گے کہ ہاں یہ بندہ جو ہے یہ ظلم کرتا تھا تو اپنے منطقی انجام کی طرف چلا گیا۔ انڈیا اور امریکہ کے ٹکڑوں کی آپ نے بات کی تھی، اب کتنا ٹائم رہ گیا ان کا؟ یہ تو شروع ہو گیا ہوا نا کام، ٹھیک ہے، شروع ہو گیا، خالستان، بالکل کشمیر، تامل ناڈو، بالکل، چکن نیک اسٹیٹس جو ہیں یہ بالکل سارا آوازیں شروع اٹھنی شروع ہو گئی ہیں، اور شروع ہو امریکہ گیا۔ کی
اب یہ ڈے بائی ڈے بڑھتی جائیں گی. آپ نے اور ہم نے ویڈیو کی تھی ایک ڈیڑھ مہینہ تو ہو گیا ہے, ایک مہینہ تو کم از کم, کہ 40-50 کروڑ لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پہ آ گئے تھے انڈیا میں. بالکل اسی طریقے سے امریکہ کے اندر بھی شروع ہوا کام, رپورٹ نہیں ہوتا, کہیں ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. چیزیں چل رہی ہیں. اوپینین جو ہے نا لوگوں کا سوری, جو ظلم کر رہے ہیں ان کے حساب سے حکمران, ان کے بارے میں چینج ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ چیز ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا بھی بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. دنیا کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, کہاں کہاں پر جنگوں پر اور کہاں کہاں پر قدرتی آفات آ سکتی ہیں. ڈاکٹر نے بڑی ڈیٹیل سے آپ کو بتایا کہ جی دنیا میں انڈیا کے ٹکڑے اور انڈیا اور بھارت انڈیا اور امریکہ کے ٹکڑے بھی ہو سکتے ہیں, اور چائنا پر فرق نہیں پڑتا اگر کوئی جتنا مرضی ٹیرف لگا لے, کیونکہ وہ اپنی حکمت عملی اس طرح کی بنا کر بیٹھا ہے کہ اس کو فرق نہیں پڑتا. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. ڈاکٹر صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے, اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ سر. اسلام پاکستان.